अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल द रॉ फुटेज। जैसा कि हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था कि आलम अरवाह में 3 रूह बनी थी और अल्लाह ताला ने सारी रूहों को मुख्तारी दी थी कि वो क्या बनना चाहते हैं। उनको जन्नत और जहन्नम का रास्ता दिखाया था, जिसकी वजह से जो जितनी भी रूह थी वो 3 कैटेगरीज में बँट गई थी। और फिर इंसान पैदा हुए, जिन्नात की तख्लीक हुई और फिर फरिश्तों की तख्लीक हुई। और अल्लाह ताला ने उन तीनों कैटेगरी को सिर्फ एक कैटेगरी की वजह से पैदा किया था, जिसका नाम यासीन था। और हमने वो जो है डीपली जो है पिछले वीडियो में कवर कर लिया है। तो जिन्होंने जो इस पिछले वीडियो को नहीं देखा है, तो वो उस वीडियो को देख करके इस वीडियो को देख सकते हैं, जिससे इनको जो है पूरी की पूरी कहानी समझ में आएगी कि आखिर इंसान इस दुनिया का खिलाफत कैसे हासिल करता है। और चलते हैं हम लोग अपने इस वीडियो के ऊपर, जिसका टॉपिक ये होगा कि आखिर जिन्नात इस दुनिया में जब आए तो उनकी खिलाफत कैसे आई। उसके बाद अल्लाह ताला ने जिन्नात को हरा कर, जिन्नात को रिप्लेस करके इंसानों को जो है खलीफा क्यों बनाया। क्योंकि अल्लाह ताला पहले भी कुरान और हदीस में आ चुका है कि अगर तुम नाफरमानी पे आओगे तो हम तुमसे बेहतर इंसान से, बेहतर मखलूक से अल्लाह ताला तुमको बदल देंगे। और यही हुआ कि जिन्नात से हम लोग को बदल दिया गया। और फिर हम इंसानों में भी फिर जो है नबूवत के ज़रिए अल्लाह ताला ने कितने आपको नबियों की जो नबूवत कैटेगरीज था उसको बदला। जैसे आपको मूसा अलैहिस्सलाम की जो कौम थी वो समझती थी कि हम सबसे लाडले हैं, लेकिन उनकी सरकशी की वजह से अल्लाह ताला ने उनको बदल करके ईसा अलैहिस्सलाम की कौम में बदल दिया। फिर ईसाई आए, उनको लगा कि अब अल्लाह ताला ईसा अलैहिस्सलाम इस दुनिया में जब थे तो उनके जाने के उनके मुताबिक उनको क्रूसीफाई कर दिया गया, तो अब ईसा अलैहिस्सलाम उनके सारे गुनाहों को लेकर के चले गए। और अल्लाह ताला फिर आपको नबी पाक को पैदा करते हैं इस दुनिया में हमारे, और उनकी जो भी वैल्यूज़ थी वो हमारे अंदर आ गई। यानी अब हम लोग अल्लाह के लाडले नबी बन गए। और अब इंसान भी वैसा है कि वो अपने ऊपर इतना जुल्म कर रहा है गुनाहों की वजह से कि अब हमें कहीं खर्चा है, कहीं हमें अल्लाह का अज़ाब ना आ जाए। तो अब चलते हैं हमारे इस वीडियो के टॉपिक पे, जहाँ पर हम लोग डिस्कस कर रहे थे कि इंसान को खिलाफत कैसे मिली थी, और उससे ही पहले कि जिन्नात को हम इंसानों से क्यों बोझ। तो वक्त में हुआ क्या कि अल्लाह ताला ने इंसान को और जिन्नातों को जब पैदा कर दिया, तो अल्लाह ताला ने जिन्नातों को आलम अरवाह से आलम दुनिया में भेजने का फैसला किया और कहा कि जाओ अब तुम मेरी इबादत करो। लेकिन जैसे ही वो इस दुनिया में आते हैं कि उनकी जितनी भी इल्म होती है जो आलम अरवाह में उन्होंने डिस्कस किया था, जैसे कि हम इंसान ने भी जो डिस्कस किया था वो हमें याद नहीं, वैसे ही जिन्नातों के साथ भी हुआ। जब वो डिस्कस करके आलम अरवाह से इस दुनिया में आए, तो उनको वो जो बात हुई थी वो उनको भी कुछ याद ही नहीं रहा। और उन्होंने खुद मुख्तारी में ये भी तो मांगा था कि हमें ताकत अता कर, हमें क़ुव्वत अता कर, उसकी वजह से हम उस अल्लाह को, उस ज़ात को ढूंढ सकें। लेकिन जब वो इस दुनिया में आए तो उनको कुछ याद ना रहा, और वो इस ताकत के गुरूर और तकब्बुर में फसाद बर्पा कर बैठे। और उस ज़माने में एक शख्स था, शाशीन, जो अपनी दिलेरी, अपनी ताकत की वजह से उस सारे जिन्नातों के ऊपर जो है क़ुव्वत हासिल कर लेता है। और उस वक्त की जो सबसे चालबाज, मक्कार और फ़रेब और सियासत मामले में बहुत बुलंद सोचने वाली जो जिन्निया होती है, वो उस जिन्निया से शादी करता है जिसका नाम होता है ज़बीथा। उससे वो शाशीन जो बब्बर शेर की तरह दिखता था, और जो आपको ज़बीथा थी वो भेड़िया की तरह दिखती थी, और उसके अंदर मक्कारी, चालबाज़ी थी। और शाशीन जो बब्बर से शेर की तरह दिखता था, उसके अंदर क़ुव्वत, ताकत था, वो बड़े-बड़े पहाड़ों को उठा लेता था। वो इतनी ताकत के साथ पैदा हुआ था। तो उन्होंने, उस दोनों ने शादी किया और सारे जिन्नातों के ऊपर जो उन्होंने हुकूमत जमा ली और दाद जमा ली। और इस दुनिया में वो शाशीन और ज़बीथा पूरे जिन्नातों के ऊपर राज हुकूमत और हुक्मरानी करने लगे। और उनका बेटा हुआ जो कि उस ज़माने का ऐसा बंदा था, एक जो इतनी कम उम्र में सबसे ज़्यादा नॉलेज गेन कर चुका था अपने वालिदैन के। आपको जो भी उनके अंदर क्वालिटीज़ थी, चालबाज़ी हो, धोखेबाज़ी हो, फ़रेब हो या ताकत हो, उसके ज़रिए वो जो है, जो उनको इनहेरिटेंस के तौर पे उस जिन्नात को मिला था, उसकी वजह से वो लोगों में उस वक्त उस कम उम्र में फेमस हो गया। और ये हुआ कि धीरे-धीरे जो जिन्नातों की जो मुल्क थी उसके अंदर जो है फितना फसाद पैदा हुआ, क्योंकि उनके अंदर तकब्बुर आ गया था। और फिर हुआ कि इतनी सरकशी बढ़ गई उनकी कि अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि जाओ और उनको सबक सिखाओ और उनको कत्ल करो, लेकिन जो नेक हो उनको मेरे पास ले आना, और जो सरकश हो उनको कत्ल कर देना। तो अब ज़बीथा और शाशीन जो कि इतनी ताकतवर थे, जब फरिश्तों को देखा कि वो फरिश्ते आ रहे हैं, तो ज़बीथा और शाशीन जो है उस फरिश्तों की जमात से लड़ने के लिए जो है अपनी पूरी सल्तनत के मेन फौज को जो है कलेक्ट करके उनसे जंग का जो आगाज़ करती है।
लेकिन फरिश्तों की ताकत जिन्नातों से काफ़ी ज़्यादा होती है। और जिन्नात और ज़बीथा और शाशीन के जंग को देख करके जो जिन्नात ये बच्चे थे वो ये समझते थे कि अब तो शाशीन और ज़बीथा जो है फरिश्तों के ऊपर कुछ ही देर में जो है गालिब आ जाएगी। लेकिन जो फरिश्ते थे उन्होंने एक एक करके सारे जिन्नात जो सरकश जिन्नात थे उनको कत्ल किया और ज़बीथा और शाशीन को भी कत्ल कर दिया। तो उनको यकीन नहीं आ रहा था कि शाशीन और ज़बीथा जिन जो इतने ताकतवर थे उनको कत्ल कैसे कर दिया गया। और उन जो जिन्नात के बच्चे बच्चे तक को ये लगता था कि शाशीन और ज़बीथा के होते हुए हम जिन्नातों के ऊपर कोई जो है कुव्वत नहीं हासिल कर सकता है। लेकिन अल्लाह ताला ने फरिश्तों के ज़रिए ज़बीथा और शाशीन को कत्ल कर दिया। लेकिन उनका जो बेटा जो उस वक़्त का राजकुमार था वो बचा रहा। तो उसने देखा कि कहीं अब मेरी बारी ना आ जाए, तो वो उसने अपनी माँ से जो मक्कारी और जो मैनिपुलेशन टेक्निक सीखी थी उसका इस्तेमाल किया। और वो चालबाज तो था ही और ताकतवर भी था और होशियार भी था। जैसा कि मैंने आपको बताया कि वो बहुत तेज़ भी था, अपने वक्त अपने उम्र के लोगों से काफ़ी ज़्यादा ताकत और अकल रखता था। तो उसने सोचा कि फरिश्ते कहीं मुझे कत्ल ना कर दे। वो अपने कुछ साथियों को लेकर के ये कहता है कि फरिश्ते जब आएंगे तो हम उनको धोखे देंगे कि हम जो है अल्लाह की इबादत करते थे और जो जिन्नात जो सर्कस जिन्नात थे वो हम पर जुल्म करते थे ताकि हम बच सकें। और जब ये चीज़ फरिश्तों को बताई जाती है तो फरिश्ते अल्लाह के हुक्म के मुताबिक वो जितने भी जिन्नात जो बचे होते हैं जो कि सर्कस नहीं होते हैं, जो बताया होता है वो राजकुमार ज़बीथा का बेटा और शाशीन का बेटा, तो उसको अल्लाह ताला के बारगाह में पेश किया जाता है। लेकिन अल्लाह ताला तो अलीमुल गैब, वो सब कुछ जान रहा था। लेकिन फिर भी उसने मोहलत दी उस राजकुमार को, उस जिन्नात को। और अल्लाह ताला ने फरिश्तों से कहा कि इसकी बेहतरीन तरबियत करो। तो अल्लाह ताला के हुक्म से फरिश्ते जो है उस जिन्नात उस प्रिंस ऑफ जिन पे बेहतरीन तरबियत करते हैं। और वो आसमान पर उस जन्नत में बहुत ही कम वक्त में इतना होशियार, इतना अक्लमंद, अपना इल्म को लेवल को बढ़ा लेता है, इतना तकवा हासिल करता है अल्लाह का और कुर्ब हासिल करता है कि उनको पहले आसमान पर उस जो जिन्नात है उसको लक़ब मिलता है। और पहला जो लक़ब उसको मिलता है वो है, उसका नाम होता है आबिद। आबिद के लक़ब से वो पूरे पहले आसमान में, पहले यूनिवर्स में जाने लगता है। और दूसरे आसमान में उसको लोग ज़ाहिद के नाम से जानते हैं। फिर वो उस पे इस अपने इल्म को बढ़ाता है, अपनी क़ुव्वत को बढ़ाता है, अपने क़ुर्ब को बढ़ाता है अल्लाह के लिए। और फिर वो थर्ड आसमान पे आरिफ के नाम से जाने लगता है। और फिर धीरे-धीरे वो अपने इल्म को और बढ़ाता है। चौथे आसमान पे उसको वली के नाम से लोग जानने लगते हैं। और फिर वो 5वें आसमान पे तक़ी के नाम से जाना जाता है। और वो छठे आसमान पे आपको कशी के नाम से जाना जाता है। और 7वें आसमान पे उसको लक़ब मिलता है अज़ाज़ील का। अब ये अज़ाज़ील कौन है, ये आप भी जानते हैं। अब अज़ाज़ील जन्नत में सबसे ज़्यादा इल्म और तक़वा के साथ जाने लगा। फरिश्ते उससे तालीम हासिल करने लग गए। वो अपने इल्म को इतना लेवल बढ़ा लिया कि लोग फरिश्ते उसकी इज़्ज़त करने लगे, उसका एहतराम करने लगे। वो फरिश्तों को टीचिंग्स देता था। एक दिन वो अपने बारगाह यानी जन्नत में टहल रहा था, चहलकदमी कर रहा था। तो उसने देखा बाग़ अदन में एक पिलर है जो अल्लाह के अर्श से जा लगता है। उस पिलर पे लिखा हुआ था अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। तो वो उस सेंटेंस को पढ़ने के बाद 70,000 साल आसमान में ऐसा कोई जगह नहीं छोड़ता है जहाँ पर वो अल्लाह की इबादत में आंसू नहीं बहाता है। और वो 70,000 साल इतना आसमान, उस सातों आसमान पे ऐसा कोई जगह नहीं छोड़ता है जहाँ पर वो सजदा करके अल्लाह के लिए रोता नहीं है। और वो आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम जो वो पढ़ता है उसका मतलब ये था कि अल्लाह की लानत हो उस मरदूद रजीम पर जो शैतान है। तो वो सोच रहा था कि ये कौन इंसान है जिसको अल्लाह ताला इतनी क़ुव्वत से नवाजेगा, इतने इज़्ज़त से नवाजेगा, लेकिन वो अल्लाह ताला की नाफरमानी करके शैतानिर रजीम बन जाएगा। जी, वो इब्लीस था। और वो इब्लीस ही अज़ाज़ील का लक़ब पाता है सातों आसमान पर। और जब वो पढ़ता है तो उसके होश उड़ जाते हैं, वो रोने लगता है। वो अल्लाह की ऐसी इबादत करता है कि ज़मीन और आसमान पे ऐसा कोई जगह नहीं छोड़ता है जहाँ पर वो आंसू ना बहाया हो उस लफ्ज़ को पढ़ के और उस तहरीर को पढ़ के। फिर एक रोज़ उन जिन्नात को यानी उस इब्लीस को और उसके कुछ कैटेगरीज़ के जो दोस्त जो बाग़ अदन में थे, उनको वापस दुनिया और जन्नत में आने का एक्सेस मिला हुआ था। तो हुआ ये कि जब वो जिन्नात जो इब्लीस था यानी अज़ाज़ील था, वो एक रोज़ जब बारगाह इलाही में आया तो उसने सोचा कि मैंने जो अल्लाह के पिलर्स जो बाग़ अदन में था उस पिलर्स के बारे में अल्लाह से जो है पूछूंगा कि आखिर वो कौन है।
اور اس سے موقع بھی ملا. تو ایک روز باغ عدن میں جب وہ آیا تو وہ دیکھتا ہے کہ سارے فرشتے بہت ہی اہم موضوع پہ ڈسکس کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ایک نائب بنانے کا فیصلہ کر رہا ہے جو کہ اس دنیا پہ خلافت اور حکومت کرے گا. تو وہ جنات جو عزازیل تھا وہ سوچا کہ یہ کون ہے جس کے لیے اللہ تعالیٰ اتنا پروٹوکول رکھ رہا ہے اور اتنی فرشتے کی جو جماعت ہے وہ اتنی آپ کو بیزی ہو گئی ہے. تو وہ سوچتا ہے کہ اگر مجھے موقع ملے گا تو میں جو ہے اللہ سے پوچھوں گا کہ آخر یہ کون ہے اور وہ جو تحریر لکھی ہوئی تھی وہ کیا چیز ہے. تو ایک دن اس کو موقع ملتا بھی ہے کیونکہ جب اللہ تعالیٰ حکم کرتے ہیں سارے فرشتوں کو اور جتنے بھی جنات تھے ان کو سب کو بتاتے ہیں کہ میرا یہ پلان ہے کہ میں ایک خلیفہ کو جو ہے اس دنیا میں بھیجنے والا ہوں. تو اس پہ فرشتے بولتے ہیں کیونکہ انہوں نے دیکھا ہوتا ہے کہ جنات اس سے پہلے بھی سرکشی کیا ہے اس دنیا میں. تو وہ کہتے ہیں کہ یا اللہ تو اس کو بھیجنا چاہتا ہے جو دنیا میں جا کر کے پھر سے سرکشی اور ظلم کرے. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے. اور وہاں پر اس وقت عزازیل بھی تھا. تو اس نے کہا کہ یا اللہ ایک روز میں باغ عدن میں گھوم رہا تھا تو میں نے دیکھا کہ عرش سے لگا ایک پایا ہے اس پہ لکھا ہے کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. یا اللہ وہ کون ہے جس پر تو نے مہر لگا دیا ہے کہ وہ رجیم اور شیطان کہا اس کو. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تو جلد جان جائے گا. تو ابلیس جو ہے اب وہ اور سوچ میں پڑ گیا کہ آخر وہ کون ہوگا جو اتنا بڑا بدبخت ہوگا جو اللہ کی نافرمانی کرے گا. تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ جاؤ اس دنیا سے یعنی روح الدنیا سے جا کر کے آدم کے لیے مٹی لے کر آ. اور جب فرشتے جو ہے مٹی لینے آتے تو اس دنیا کی جو مٹی ہے وہ زمین ہے وہ رونے لگتی. تو ایک کبھی جبرائیل آتے ہیں کبھی میکائیل آتے ہیں تو کبھی اسرافیل آتے ہیں اور ایسے کرتے کرتے بہت سارے فرشتے ہیں. تو جب جبرائیل آتے ہیں اللہ کے حکم سے کہ جاؤ جبرائیل مٹی لے کر آؤ اس دنیا سے تو وہ مٹی جو ہے رونے لگتی کہ اے جبرائیل تجھے اللہ کا واسطہ اس مٹی کو نہ لے جا. میں نہیں چاہتی کہ دنیا کی اس مٹی کو ہم جہنم میں سب سے زیادہ تعداد میں پائیں. اور وہ اللہ کا واسطہ دیتی تو وہ جبرائیل جو ہے وہ اللہ کا واسطہ سن کے واپس چلے جاتے ہیں. ایسے ہی ایک میکائیل کو اللہ تعالیٰ نے یہ کام سونپا. تو میکائیل آئے تو جب مٹی لینے آئے تو مٹی پھر زمین رونے لگی بلکنے لگی اور اللہ کا واسطہ دیا کہ اے میکائیل تجھے اللہ کا واسطہ ہے اس مٹی کو نہ لے جا نہیں تو میری زیادہ تر جو حصہ ہے مٹی کا وہ جہنم میں جلے گا اور مجھ سے دیکھا نہ جائے گا. تو میکائیل بھی جو زمین کی گہار اور اس کی رونے کو دیکھ کر کے مٹی نہیں لیتے اور واپس چلے جاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ تو اسرافیل بھی آتے ہیں اس دنیا میں اور مٹی سے کہتے ہیں اس دنیا سے کہتے ہیں کہ مجھے مٹی لے جانے دو. تو وہ مٹی جو اس دنیا ہے وہ بولتی ہے کہ تجھے اللہ کا واسطہ میں نہیں چاہتی کہ میرا اتنا بڑا حصہ جو ہے دوزخ میں چلے. تو اسرافیل بھی جو ہے واپس چلے جاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ اسرائیل کو جو فرشتہ ہے اس کو یہ حکم دیتے ہیں کہ جاؤ آدم کے لیے مٹی لے کر آؤ. تو اسرائیل بھی اس دنیا میں آتے ہیں اور مٹی کے پاس آتے ہیں تو مٹی ان کے سامنے بھی وہی قصیدہ وہی رونا روتی ہے اور کہتی ہے کہ میں نہیں چاہتی کہ میرا زیادہ تر حصہ جو ہے جہنم میں چلے کہ تجھے اللہ کا واسطہ. لیکن اسرائیل جو ہوتے ہیں فرشتے وہ زبردستی جو ہے مٹی اٹھاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جس اللہ کا تو واسطہ دے رہی ہے میں اسی اللہ کا حکم بجانے آیا ہوں. اور وہ زبردستی اس مٹی کو لے جاتے ہیں اور اللہ کے سامنے پیش کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ اسرائیل سے پوچھتے ہیں کہ اے اسرائیل تجھے مٹی کا رونا دیکھ کر کے ترس نہیں آیا؟ اتنے فرشتے اس دنیا میں آئے اور مٹی جب جو دنیا کی وہ روتی تھی کہ مجھے مٹی نہ لے جا تو وہ چھوڑ دیتے تھے وہ غمزدہ ہو جاتے تھے اس کی گہار پہ. لیکن کیا تو نہیں تیرا دل نہیں کانپا؟ تو اس پہ فرشتہ اسرائیل کہتا ہے کہ اللہ میں نے تیرے حکم کو اس کی جو بلکنا تھا اس کے اوپر ترجیح دی اور میں نے تیرے حکم کو بجا لایا. تو اللہ تعالیٰ اس پہ خوش ہو کر کے اور اس پہ کہتے ہیں کہ یہ کام تیرے ہی ذمہ ہو سکتا ہے کہ تو ہی آدم کی اولاد کا روح قبض کرے گا کیونکہ جب وہ ان کی ماں بیٹی اور بچے روئیں گے تو ہی میرے حکم کے اوپر کامل اور پورا اتر سکتا ہے. اور تب سے لے کر کے آج تک جو روح قبض کرنے کی ڈیوٹی اللہ تعالیٰ نے دیا وہ اسرائیل علیہ السلام کو دیا. تو اب آدم کی مٹی آ چکی تھی تو اللہ تعالیٰ نے آدم کی مٹی کے اوپر پانی برسایا. لگ بھگ 10,000 بکس میں آتا ہے کہ 10,000 سال تک ان کے اوپر بارش ہوئی جس میں 70% حصہ جو بارش کا تھا وہ غم کا ان کے اوپر پڑا اور 30% حصہ تھا وہ آپ کو جو ہے خوشی کا تھا. اسی لیے اس انسان کے اوپر زیادہ تر جو ہے غم گزرتا ہے اس کی پوری زندگی میں اور کچھ ہی حصہ اس کی لائف میں جو ہوتا ہے وہ خوشی کا گزرتا ہے. تو اب ہوا یہ کہ اب آدم علیہ السلام مٹی کی شکل میں اسٹیٹو کی شکل میں زمین میں تھے
اب اللہ تعالیٰ آدم کے اندر روح جو اپنا امر الہی تھا وہ پھونکنا چاہ رہے تھے انسان کے اندر اور جانور کے اندر۔ ایک چیز میں آپ کو بتا دوں کہ جانور کے اندر جان ہوتی ہے، یہی وجہ ہے کہ اس جانور کو جانور کہتے ہیں، کیونکہ اس کے اندر صرف جان ہے۔ اللہ کے رسول سے ایک حدیث ثابت ہے کہ ایک صحابی پوچھے کہ یا رسول اللہ کہ جب ہم لوگ کسی جانور کو ذبح کرتے ہیں تو کیا اس کو تکلیف نہیں ہوتی ہے؟ تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ نہیں، جیسے ہی تم چھری چلاتے ہو تو اس کی جان چلی جاتی ہے، اور تکلیف روح کو ہوتی ہے نہ کہ جان کو۔ اور یہی وجہ ہے کہ جو جانور ہے وہ جانور کہلاتا ہے، کیونکہ اس کے اندر روح نہیں ہوتی ہے۔ اگر آپ کو اس کے اوپر زیادہ ڈیٹیل میں جاننا ہے تو یوٹیوب پہ آپ سرچ کر سکتے ہیں کہ ایک سائنٹسٹ بھی تھا، وہ ڈاگس کے اوپر، جانور کے اوپر اور انسان کے اوپر آپ کو ایکسپیریمنٹ کر رہا تھا کہ جب انسان جو فوت کرتا تو اس کے اندر 13 یا 23 گرامس جو ہوتا ہے ویٹ کم ہو جاتا ہے، جبکہ جانور کے موت کے بعد وہ ویٹ کا ویریشن نہیں ہوتا ہے۔ تو اس کے اوپر آپ چیک کر سکتے ہیں۔ بہرحال، تو اب آدم علیہ السلام کی مٹی پڑی ہوئی تھی تو اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر امر الہی یعنی اپنی روح کو پھونکا، تو وہ روح جو تھی جیسے ہی پیر سے دھیرے دھیرے ان کے کمر تک پہنچی اور ان کے جسم میں پہنچی، تو آدم علیہ السلام اٹھ کے بیٹھے اور اپنے آپ کو اٹھانے کی کوشش کرنے لگے۔ تو وہ جو ابلیس تھا وہ دیکھ رہا تھا کہ انسان جو ہے کتنا جلد باز ہے، کہ اس کی روح اب تک پوری باڈی میں پھیلی بھی نہیں ہے اور وہ جو ہے آپ کو کھڑے ہونے کی کوشش کر رہا ہے، اور ابلیس اس کے اوپر ہنستا ہے۔ اور ابلیس جو ہے یعنی جو اب تک عزازیل ہے، جس کو ابھی ابلیس بولنا صحیح نہیں ہوگا ابھی، تو وہ ابلیس جو عزازیل ہے وہ دیکھ کر کے وہ سمجھ جاتا ہے کہ انسان جو ہے بڑا جلد باز ہے۔ اب آدم علیہ السلام کے اندر روح آ جاتی ہے، وہ بیٹھتے ہیں اور بیٹھتے ہی ان کو چھینک آتی ہے۔ تو جیسی چھینک آتی ہے تو اللہ تعالیٰ آدم علیہ السلام سے فرماتے ہیں یہ آدم، جب بھی تمہیں چھینک آئے تو تم کہو الحمدللہ۔ تو اس کے اوپر جیسے ہی وہ الحمدللہ بولتے ہیں تو فرشتے اس کا رسپانس کرتے ہیں یا رحمت اللہ۔ اور پھر کیا ہوتا ہے کہ آدم علیہ السلام کو دیکھ کر فرشتے کو حکم ہوتا ہے، اور بارگاہ الہی میں جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں ان کو حکم ہوتا ہے کہ آدم کو اسم سجدہ اسم کیا جائے۔ تو سب سجدہ کرتے ہیں سوائے ایک کے، وہ ہوتا ہے عزازیل، اور وہ اسی وقت سے مردود ہو جاتا ہے اور وہ اللہ سے کہتا ہے کہ یا اللہ میں نے اتنی عبادت کی، تیری اتنی عبادت کی، لیکن تو نے اس کو اپنا امر دیا، اس کو اپنی روح کو کی۔ تو اللہ تعالیٰ بولتے ہیں کہ تجھے کیا چیز نے آدم کو سجدہ کرنے سے روک دیا؟ تو اس پہ وہ کہتا ہے ابلیس کی اللہ تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا اور اس سے مٹی سے، اور میں نے تیری اتنی عبادت کی، پھر بھی تو نے مجھے یہ روح جو اپنا روح تھا امر الہی تھا وہ تو مجھے دیتا، تو نے اس آدم کو دے دیا۔ تو اللہ تعالیٰ اس کو مردود قرار دیتے ہیں اور اس کو جو ہے اس کا جتنا بھی لقب ہوتا ہے عزازیل کا، اس کو چھین کر کے اس کو رجیم اور شیطان کا لقب ملتا ہے، ابلیس کا لقب ملتا ہے اس کے بعد اس کو۔ اب ابلیس، وہ سوچئے کہ وہ اس روح کے لیے اتنا پاگل ہے کہ اگر آپ ایلومناٹی اور فری میسنس کو جانتے ہو تو وہ ایک کانٹریکٹ سائن کرتے ہیں فیمس ہونے کے لیے، اگر آپ جانتے ہو وہ کہتے ہیں سیلنگ دا سول ٹو دا ڈیول۔ آخر یہ سیلنگ دا سول ٹو دا ڈیول کیا ہے؟ وہ ابلیس ہے جو اب تک انسانوں سے اس روح کے لیے سودا کر رہا ہے، اس دنیا کی خوشی کے لیے، جو اس نے وہاں آدم سے بغض کے کارن اللہ سے کہا کہ اللہ میں نے تیری عبادت کی لیکن تو نے اپنے امر کو اس کو دے دیا، اور اس کی وجہ سے آج تک اتنا دن ہو چکا ہے وہ آج بھی اللہ کی اس روح جو انسان کے پاس ہے امر، اس کا سودا کرتا ہے وہ دنیا میں پاپولیرٹیز کے لیے، دولت دینے کے لیے، جبکہ وہ سب کچھ فریب اور دھوکہ ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرما دیا ہے کہ وہ جو رزق ہے وہ میرے ذمہ ہے، یہ رزق پہنچانا۔ حضرت مولا علی فرماتے ہیں کہ انسان کے رزق میں اور موت میں کوئی فرق نہیں، اس کو موت بھی تب تک نہیں آئے گی جب تک وہ پورا رزق نہ حاصل کرے۔ تو اب بغض تو ہو گیا، اب ابلیس کو جو ہے اللہ تعالیٰ بارگاہ الہی سے نکال دیتے ہیں، لیکن اس کو جنت میں اب تک الاؤ ہوتا ہے آنا۔ اب وہ اللہ سے کچھ ڈائلاگس کر رہا ہے، وہ اللہ تعالیٰ سے کہہ رہا ہے جو سورہ بقرہ میں بھی آتا ہے کہ اللہ تو جانتا تھا کہ میں گمراہ ہوں گا، پھر بھی تو نے مجھے گمراہ کیا۔ یعنی وہ اللہ کے اوپر نعوذ باللہ تہمت لگاتا ہے کہ اللہ تو سب جان رہا تھا لیکن تو نے پھر بھی مجھے گمراہ ہونے دیا۔ اور تب سے لے کر کے آج تک وہ اللہ سے چیلنج کرتا ہے اور اللہ کو کہتا ہے کہ اللہ تو مجھے قیامت تک کا موقع دے تاکہ میں تیرے عابد لوگوں کو گمراہ کر سکوں۔ وہ جانتا تھا، وہ کہا بھی کہ میں سب کو گمراہ تو نہیں کر سکوں گا لیکن کچھ کو گمراہ کر سکوں گا، اور میں ان کے اوپر آگے سے، پیچھے سے، دائیں سے، بائیں سے، ہر طرف سے اٹیک کروں گا، اور تو دیکھے گا کہ تیرا اکثر جو بندہ ہے وہ تیرا ناشکرہ ہے۔
اور اللہ تعالیٰ اس کے اوپر وہ اللہ تعالیٰ کی عزت اور جلال کی قسم کھا کے کہتا ہے کہ تو مجھے مہلت دے قیامت تک کا، اور وہ پھر طاقت مانگتا ہے اور بھی کہ میں اس سے دکھوں نہ، میں ان کے رگوں میں خون کی طرح سرپاس کر سکوں اور ان کے اندر خون کی طرح ٹریول کر کے ان کے اندر وسوسے ڈالوں۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کی ساری دعا کو قبول کیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے دوسری طرف یہ بھی کہا کہ جب تک آدم کی اولاد اپنی سچی توبہ کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کو تب تک معاف کرتے رہیں گے۔ اب جو ہے وہ کیسے آدم اور حوا کو گمراہ کرتا ہے، وہ انشاءاللہ ہم لوگ نیکسٹ ویڈیو میں دیکھیں گے۔ تو آپ اس ویڈیو کو شیئر، سبسکرائب اور لائک کریں۔ فی امان اللہ۔